अस्सलाम जी, मेरा नाम है मुदस्सिर और आप देख रहे हैं मुदस्सिर शहजाद यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सबको खुशामदीद करता हूँ इस वीडियो में। और आज हम करने वाले हैं सेकंड स्टार्ट के वाले से क्वेश्चन नंबर 6A का सेकंड पार्ट, जो हमने पिछली वीडियो में फर्स्ट पार्ट किया था, और आज हम जो है वो करने वाले हैं सेकंड पार्ट। आप देख सकते हैं क्वेश्चन बेसिकली है इन अ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन म्यू 30 और सिग्मा दिया हुआ 5। हमने फाइंड करने ये 3 पॉइंट्स, और पहला हमने फाइंड कर लिया। दूसरा है पॉइंट डेट हैज़ 28% एरिया अबव इट। अबव इट का मतलब होता है ऊपर, तो आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे पास वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन में आएगी। तो पहली वैल्यू हमारे पास स्मॉलर देन में थी, ग्रेटर देन में इसलिए आएगी क्योंकि अब आपको मैं लिख के समझाऊंगा ये चीज़। तो सबसे पहले मैं आपका टाइम सेव करने के लिए म्यू और सिग्मा की वैल्यूज़ दोनों लिख ली हैं, और इसको लिखने के बाद अब आपने सिंपली इसके फार्मूले की तरफ ही आना है और दूसरा काम कुछ भी नहीं करना। और यहाँ पर पी लिखते हैं, उसके बाद यहाँ पर आना है हमारे पास एक्स। ये एक्स वो वैल्यू होती है हमारे पास जिसकी जगह हम ए की वैल्यू पुट करते हैं जब हम थ्योरम इस्तेमाल करते हैं। उससे पहले जो हमारे पास वैल्यूज़ आती हैं, मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा अच्छा नज़र आ सके, ठीक है। तो यहाँ पे आपको साफ साफ नज़र आएगा थोड़ा सा, उम्मीद तो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद अब आपने क्या करना होता है, सिंपली इसके बाद साइन चूज़ करना होता है। साइन चूज़ करने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ। सिंपली आपने यहाँ पर पहले जो आप लिखते हैं ए से मुराद ए की वैल्यू आती है, ये हम वैसे भी लिखते हैं। और अब हमारे पास क्या मालूम करना है, उसने 28 मालूम करना है। तो सिंपली आप इसको 28 नहीं लिखते, 28% नहीं लिखेंगे, क्योंकि इसको थ्योरम में किस तरह इस्तेमाल करेंगे। तो 28% के हवाले से हम जो है वो दिखा लें, तो इसका जो है वो बनता है हमारे पास 0.28, ठीक है। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता कि कैसे निकालना है तो कमेंट करें, मैं आपको बता दूंगा। वैसे पहले पिछली वीडियोज़ में मैंने आपके साथ जो इस चीज़ को शेयर किया हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर लिखें और अब इस क्वेश्चन को पढ़ें। ये साइन यहाँ पर एक लगता है, उसको किस तरह आपने चूज़ करना है। तो सबसे पहले आपने देखे पॉइंट डेट है 28% एरिया अबव इट। अबव इट का मतलब ऊपर है। जब 28% एरिया जो है हमारे पास ऊपर है, तो आपने लाजमी तौर पर एक्स की वैल्यू को जब हम फाइंड करते हैं तो एक्स की जगह ए लिखते हैं, मतलब कि ए की वैल्यू को लिखते हैं बेसिकली। तो आपने x को अभी फाइंड करने में आपने जहन में x रखना है, और आपने देखना है कि x की वैल्यू हमारे पास क्या है। इसमें क्या कह रहे हैं 28% अबव इट। जब 28% ऊपर होगा तो इससे ये चीज़ जो है वो ऊपर हो जाएगी, ये चीज़ नीचे हो जाएगी। जब ऑटोमेटिकली ये चीज़ ऊपर होगी तो इसका मतलब हो जाएगा कि ये चीज़ जो बड़ी है वो आपने साइन किस तरह चूज़ करना है कि कौन सा मतलब किस तरह ग्रेटर देन होता है, स्मॉलर देन होता है। पिछली वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है बहुत अच्छे तरीके से कि जिसकी तरफ चून जो है वो इस तरह खुली हो, जैसे ये है ना, इसके आगे ये चीज़ जो घूम रही है, ये चीज़ इससे आगे जो है वो ग्रेटर देन है। जब ये इस तरह हो जाएगी तो ये जो चीज़ इसके आगे ये है स्मॉलर देन। तो ठीक है, अब आपको समझ आ गई होगी। जिसकी तरफ मुँह खुला होता है वो ग्रेटर देन होता है, जिसकी तरफ चूँच बंद होती है या मुँह बंद होता है वो हमारे पास स्मॉलर देन होता है, जिसमें ए हमारे पास स्मॉलर देन है, ठीक है। उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आई है, ठीक है। उसके बाद अब आपने आगे क्या करना है, आगे का काम बहुत सिंपल है। आपने सिंपली करना है आजा नज़र, और जो पिछली वीडियोज़ मैंने हर वीडियो में कहा है इसको स्क्रीनशॉट ले लें ताकि ये आपको काम आ जाए। इसका स्क्रीनशॉट ले लें हम, ठीक है जी। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। तो उसके बाद हम चलते हैं आगे। तो उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें लगाना होता है, इसको आगे हल करना है। आपने किस तरह करना है, अब आपने इधर आ जाना है और अब आपने क्या करना है, सिंपली देखना है एक्स किसके इक्वल होता है तो उसकी आपने वैल्यू लिखनी है। एक्स किसके इक्वल होता है, एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा की आपके सामने जो है लिखी हुई है वैल्यू, ठीक है। एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा आपने पूरा यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपने ये साइन ऐसे लिख देना है, एक लाइन लगा लें, मैं आपको समझाने के लिए लगा रहा हूँ, आपने नहीं लगानी बिल्कुल भी, ठीक है। एक्स की जगह ये वाली वैल्यू लिखेंगे हम, ठीक है। एक्स की वैल्यू ये लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास माइनस है, माइनस का माइनस आ जाएगा। म्यू की वैल्यू हमारे पास पहले क्या मौजूद है 30, इधर हम 30 लिख देंगे, यानी इस चीज़ को इधर पुट करना है। और सिग्मा की वैल्यू इधर नीचे क्या आएगी 5 हमारे पास लिखा हुआ है, इक्वल करना है 0.28 जो हमारे पास वैसे ही लिखा हुआ है उसको आपने वैसे ही लिख देना, ठीक है। इस वैल्यू को जब आप लिख लेंगे तो आपने सिंपली क्या करना है, नेक्स्ट आ जाना है, नेक्स्ट स्टेप करना है। और नेक्स्ट स्टेप कैसे करना है, बहुत ज़्यादा इजी है। तकरीबन पिछला क्वेश्चन भी इसी तरह था लेकिन साइन का उसमें फ़र्क था। तो आपने आ जाना है एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा। पहले यहाँ पर आप ये पी लिख लें, ठीक है। अगर आप पी लिख लेते हैं तो ठीक है, और भी अच्छा हो जाएगा। पी लिख लें आप, क्योंकि ये लिखा हुआ है तो उसको नीचे ले आए। और इसके बाद एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा किसके इक्वल होता है, आपने यहाँ पर आ जाना है एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा। आपको मैं बता दूँ ये लिखा हुआ है एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा, क्योंकि अब जब आप इसको इसमें कन्वर्ट करते हैं तो ये चीज़ करते हैं कि करके कन्वर्ट करेंगे। अब डायरेक्ट जेड नहीं लिख सकते क्योंकि ये एक दूसरे के इक्वल नहीं है अभी, ठीक है। एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा हमारे पास है, किसके इक्वल है, जेड के इक्वल है। तो आपने ये जेड जो है वो यहाँ पर लिख देना, ठीक है। ये जेड एक्स माइनस म्यू ओवर सिग्मा की जगह पर आ गया, ठीक है। ये साइन आपने वैसे ही लिख देना। ए माइनस 30 ओवर 5 जो आपने वैसे लिख देना, 0.28 भी आपने जो वैसे लिखना है, ठीक है। अब आप आगे आएंगे तो आपने आगे क्या करना है,
اس کو بہت ایزیلی ہم سولو کر سکتے ہیں. سب سے پہلے اب آپ تھیورم لگانے کی باری ہے. تھیورم کس طرح کا لگے گا, کون سے لگے گا, اس کی سب سے پہلے میں نے آپ کو ایک دفعہ پھر بتا دوں. دو ویلیوز ہمارے پاس, ایک ہے زیڈ, مثال کے طور پر ایک زیڈ ہے اور ایک ہے اے مائنس 30/5. یہ اے مائنس 30/5 ایک ہے, ٹھیک ہے, ایک اور ایک ہوگی دو. دو ویلیوز ہیں, دو کے درمیان کون سی لیس کون سی گریٹر, یہ جو ہے وہ معنی رکھتا ہے ہمارے لیے. جو گریٹر دین تھی وہ ہمارے پاس ہمیشہ یہ جس کی طرح منہ کھلا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے زیڈ, اس میں گریٹر دین ہے. آپ نے ہمیشہ تھیورم لگاتے ہوئے اے کی ویلیو کو دیکھنا ہوتا ہے وہ گریٹر ہے یا اسمالر ہے, ٹھیک ہے, دوسری ویلیو کو چھوڑ دیا کریں, ٹھیک ہے. اے ہمارے پاس اب کیا ہے, اس میں اسمالر ہے. جب اے اسمالر ہوتا ہے, اسمالر کا یہ مطلب ہے کہ اس کی طرف چونچ بند ہے, تو یہ والی اس کے ساتھ جو ویلیو ہے یہ ہمارے پاس ہے اسمالر, ٹھیک ہے. جب ایریا اسمالر ہوتی ہے تو اس کے آپ کے بک میں بھی لکھے ہوئے ہیں, آپ اس ادھر سے بھی دیکھ کے لکھ سکتے ہیں تھیورم, لیکن میں نے ادھر جو ہے وہ لکھ لی ہیں, اگر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہی زیادہ تر تھیورم استعمال ہوتے ہیں, اس سے اوپر آپ جو ہے وہ نہ لکھیں تو اچھا ہے, برڈن نہیں پڑے گا آپ کے اوپر. تو سب سے پہلے اب آ جائے اے ہمارے پاس کیا اسمالر ہے, تو جب اے اسمالر ہوتا ہے دیکھیں آپ اے کی طرف چونچ بند ہے اور زیڈ ہمارے پاس گریٹر دین ہے, تو کون سا تھیورم لگے گا, اے مائنس 5A. تو سب سے پہلے لکھتے ہیں اے مائنس 1 مائنس, یہ ہمارے پاس ہے نا 1 مائنس, میں آپ کو ایزیلی بتا دیتا ہوں. یہاں پہ لکھا ہوا 1 مائنس, آپ نے 1 مائنس پہلے ویسے ہی لکھ دینا ہے. یہاں پر آپ آ جائیں 1 مائنس, اس کے بعد لکھ دیں 5, کیونکہ یہ 5 لکھا ہوا ہے. اس کے بعد جو اے لکھا ہوا ہے ہمارے پاس, اے کا مطلب ہوتا ہے یہ اے کی ویلیو ہے, ٹھیک ہے, یہ اے ہے, یہ اس کی ویلیو یہ چلتی آ رہی ہے, ٹھیک ہے. اے مائنس 30/5 یہ اے کی ویلیو ہے, اے مائنس 30/5 یہ اے کی ویلیو ہے, ٹھیک ہے. 0.28 یہ ہمارے پاس موجود ہے, ٹھیک ہے. اب تھوڑا کر دیتے ہیں اس کو سائڈ, اس کا کام ابھی ختم ہو گیا. اس کے اب آپ آتے ہیں نیچے. اب آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, بہت آسان سی ٹرک کیا, ذرا غور سے دیکھیے کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم جو ہے وہ کیا کرنے والے ہیں. سب سے پہلے آپ اس پوری ویلیو کو 5A-30/5 کی سائڈ چینج کر دیں. بہت ایزی ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیسے کرنا ہے. یہ دیکھیں, سب سے پہلے آپ دیکھیں, ہمیشہ میں نے آپ کو بتاتا ہوں ویلیو کی لیفٹ سائڈ پہ جو سمبل ہوتا ہے وہ ہمیشہ اس ویلیو کا ہوتا ہے, تو لیفٹ سائڈ پہ کیا ہے مائنس. جب آپ اس کو اس سائڈ پہ لے کے جائیں گے, اس کی جو وہ چینج ہو جائے گا, سائن چینج ہو جائے گا, تو مائنس کے ساتھ پلس ہو جائے گا. تو پلس ویسے بھی ہم لکھتے نہیں ہیں, اے مائنس 30/5 یہ پورا ادھر آ گیا, ٹھیک ہے. یہ 1 جو ہے وہ ادھر کا ادھر ہی رکھا تو ہم نے, اور ادھر آپ غور کریں 0.28 لکھا ہوا ہے, اس کو ہم ادھر لے آئیں گے. جب یہ کچھ بھی نہیں ہوتا تو آپ کو میں نے بتایا کیا ہوتا ہے پلس, جب یہ ہمارا پلس ہے تو جب ادھر آئے گا تو یہ ہمارے پاس کیا ہو جائے گا مائنس. یہ مائنس ہوگا تو 0.28 بھی ہمارے پاس ویسے کا ویسے ہی آ گیا, ٹھیک ہے. امید آپ کو یہاں تک بھی سمجھ آ گئی ہوگی, اگر نہیں آئی تو کمنٹ کریں, اس سے آگے بھی میں آپ کو جواب بتا دوں گا, ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, سمپلی جب آپ اس کو مطلب کہ ادھر لے کے آئیں گے تو آپ نے سمپلی 1 مائنس 0.28 کو جب مائنس کرنا ہے, 1 کو مائنس کرنا ہے 0.28. جب یہ پوری ایکویژن آپ کیلکولیٹر میں پٹ کریں گے تو آپ کے پاس آنسر آئے گا 0.72 کا. آپ اپنے اس کو ایز اٹ از ایسے ہی لکھ دینا ہے, 0.72 آپ نے جو ہے ویسے لکھ دینا. اس کے بعد آپ نے لکھنا 5. میں نے آپ کا ٹائم سیو کرنے کے لیے جو ہے اس میں خود سے کیلکولیشنس کر رہا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے ٹائم سیو ہو سکے. اس کے بعد 0.72 سے جب آپ اس کو لکھیں گے تو اس کے بعد آپ نے سمپلی ایک کام اور کرنا ہے, وہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے جو لے لینا ہے اس کا انورس لے لینا ہے. سمپلی کیا کرنا ہے, A-30/5 یہ ویسے ہی لکھتے رہنا ہے, یہ جو لکھا ہوا ہمارے پاس, تو یہ 5 جو ہے نا اس کو ادھر لے آئیں. اس کو جب ادھر لے کے آئیں گے تو مثال کے طور پر ادھر پلس میں تھا, ادھر ایسے تھا. اب جب ادھر سے ایسے لے کے آئیں تو -1 ساتھ جو ہے لکھ دینا ہے. تو یہ اس کا مطلب سمبل ہوتا ہے یہ انورس کا. 0.72 کا جب انورس جب آپ لیتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس کیا آنسر آتا ہے. اس کا میں آپ کو سمجھا بھی دیتا ہوں, ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے سمبل سمپلیفائی کا ٹیبل ہوتا ہے ٹیبل نمبر 9, ٹھیک ہے. اس کو آپ نے غور سے سن لیا کریں, ٹھیک ہے. ٹیبل نمبر 9 میں ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو ٹیبل نمبر 10 ہوتا ہے, یہ آپ اوپر دیکھیں ٹیبل نمبر 10 لکھا ہوا ہے, تو یہ ہمارے پاس ساتھ یہ چیز دیکھا کرے انورس. جب یہ چیز ساتھ -1 لکھا ہو تو انورس کے ٹیبل میں ڈھونڈتے ہیں, ٹھیک ہے, ہمیشہ. اور اب ہمارے پاس کیا 0.72, تو یہ آپ نے رو میں دیکھنا ہوتا ہے. اس سائڈ پہ 0.72 کہاں پہ لکھا ہوا ہے, یہ بولڈ میں جو لکھا ہوا ہے بلیک, تو اس سائڈ پہ بھی نہیں ہونا, سوری اس سائڈ پہ مل گیا, لاسٹ پہ 0.72 آپ کو یہاں پر نیچے لکھا ہوا مل جائے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے, میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر 0.72 کے علاوہ ابھی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, یہاں پر دیکھ سکتے ہیں 0.72 کے بعد کوئی بھی ویلیو نہیں ہے. ہم 0.72 کے بعد پہلی ویلیو لیتے ہیں جو کہ ہمارے پاس 0 کی ویلیو ہے. اگر آپ ٹیبل کے اوپر بھی دیکھیں تو سب سے پہلی ویلیو ہماری فل 0 کی ہوتی ہے, اس کے بعد 1 کی ہوتی ہے, 2 3 4 5 8 7 9 تک ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم نے جب 0.72 کے بعد کوئی ویلیو نہیں ہے تو ہم 0 والی لیں گے, کیونکہ پہلی ہمیشہ 0 والی ہوتی ہے, تو ہم یہ والی ویلیو لیں گے. تو یہ ویلیو کیا ہے 0.5828, ٹھیک ہے. سائن بھی ساتھ دیکھ لینا, اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں تھا. 0.5828 آپ کے سامنے جو میں نے لکھ لیا اور یہی لکھا ہوا تھا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے آنا ہے A-30/5 آپ نے لکھ لینا. اس کے بعد نیچے آ جانا. اب آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, میں بھی نیکسٹ پیج پر لے جاتا ہوں تاکہ آپ کو جب وہ سمجھانے میں بھی آسانی ہے. 0.5828 یہاں پہ لکھ لیتے ہیں, 0.5828 ایکول ہے
a-30/5 کے. ٹھیک ہے, امید ہے کہ یہی لکھا ہوا تھا, ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں تاکہ غلطی نہ ہو جائے. تو یہاں پر ہم نے لکھ لیا. اب آگے یہاں تک, اب آپ نے آگے کیا کرتے جانا ہے, آگے بہت سمپل سا کوشچن ہے. اب آپ نے یہاں پر a-30 کو ادھر ہی رہنے دینا ہے, یہ 5 کو ادھر لے جانا ہے, ادھر ڈیوائڈ میں ادھر جا کے ملٹیپلائی ہو جائے گا. 5 ملٹیپلائی 0.5828. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس آ گیا. اب a-30 کو ویسے ہی رکھیں گے اور 5 کو جب ملٹیپلائی کریں گے 0.5828 سے, آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ آئے گا 2.914. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس جو آنسر آ گیا سمپلی. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے جو آ جانا ہے نیچے. اب آپ نیچے آئیں گے تو آپ کے پاس وہ کیا کریں گے, اس کو ویسے ہی رہنے دیں, اور ادھر جو ہے وہ مطلب کہ a-30 ہے تو ادھر پلس کیا ہے, تو a-30 کو ادھر جب آپ لے کے آئیں گے, a تو ادھر ویسے ہی رہ جائے گا نا, -30 کا, پہلے اس ویلیو کو ادھر ویسے ہی لکھ دیں 914. ٹھیک ہے, اس ویلیو کو آپ اسی سائڈ پہ لیں اور اس کو ویسے ہی جب آپ رہنے دیں گے تو یہ مائنس کا ادھر آگے پلس ہو جائے گا. تو پلس کا مطلب پلس ہوتا ہے, تو ادھر پلس بھی لکھیں گے ساتھ اور اس میں پلس کر دیں گے. تو آپ کے پاس سمپلی جو آپ کے پاس اس میں آنسر آئے گا, تو اے کو پہلے ویسے ہی لکھ دیں 2.914 + 30 جب آپ کریں گے تو آپ کے پاس آنسر آئے گا 32.914, جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل ٹھیک آنسر ہے. ٹھیک ہے, امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور اگر پسند آئی تو اس کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی طور پر شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں, تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.